वेलकम टू माय चैनल। सुनते कानों, देखती आंखों और धड़कते दिल को मेरा सलाम। मेरी आवाज़ ही है मेरी पहचान। मैं हूँ आपकी होस्ट, आपकी दोस्त फ़ाइज़ा। अरे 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 फ़ाइज़ा, क्या कर रही हो सुबह सुबह किचन में? लगता है कुछ बहुत ही यम यम बन रहा है। यम यम तो नहीं, पर जी आ रहा है चुपके चुपके से सर्दियों का मौसम। और जब आती हैं सर्दियाँ तो आते हैं हरे भरे मटर, और मटर देख के तो दिल ललचा उठता है। कभी दिल करता है मटर पुलाव, और कभी दिल करता है आलू मटर गाजरे, कभी दिल करता है आलू मटर का शोरबा। जी हाँ, तो आज बहुत काम है मुझे, तो मैंने सोचा मैं सुबह सुबह जल्दी से हंडिया बना लूँ ताकि फुर्सत से अपने काम कर सकूं। तो जी मैंने यहाँ पर लिया एक प्याज, एक टमाटर, और उसे पानी डाल के गलने के लिए रख दिया। फिर मैंने उसमें डाल ली 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, ज़ीरा, सूखा धनिया, साबुत काली मिर्चें, और फिर मैंने इनको अच्छे से भूना। और फिर मैंने इसमें डाला 2 चम्मच दही। और अगर आपको मुझसे भी ज़्यादा जल्दी है तो आपने क्या करना है, प्याज और टमाटर को ग्राइंड कर लेना है, या जग में थोड़ा सा पानी डाल के चक्कर लगाना है और फिर उनको अच्छे से भून बना के नमक मिर्च पू के, तो फिर जी उसमें डाले मैंने टमाटर नहीं, मटर फ़ाइज़ा, मटर उसमें मैंने मटर डाले। मैंने कहा भाई बड़े दिन हो गए फ़ाइज़ा ने कुछ सिखाया नहीं है तो आज चले मैं आलू मटर पकाती भी हूँ और आपको सिखाती भी हूँ। अच्छा जी, फिर हमने छोटे छोटे से प्यारे प्यारे से आलू काटे, मासूम और भोले भाले से। और फिर मैंने कहा चलो जाओ देगची के अंदर मौजे करो, खेलो कूदो, अपनी लाइफ इंजॉय करो तो जी ये देखें, फिर मैंने इनको अच्छी से तरह से भूना। मैं कहती हूँ कोई मटरों की खुशबू आ रही थी, आए हाय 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 हाय, ताज़ा ताज़ा मटर, और जी इतनी उनकी खुशबू आए, बड़ा ही मज़े का लग रहा था कि ना बस जल्दी से ये खाना बने और फिर मैं खाऊं। पर अभी नहीं, ठहर के खाएंगे दोपहर में। ये क्या है, एक अंडा, सिर्फ एक अंडा? जी हाँ, अंडे का है फंडा एक अंडा जिस तरह होती है इकलौती औलाद हैं, भूए चढ़ी इकलौती औलाद होती है, इसी तरह मेरे पास भी एक ही अंडा था जो भूए चढ़ा था। तो मैं क्या, चल तू एक नाल ही गुजारा कर लेने, आज मैं नहीं खाऊंगी तो मैं अपने मियाँ साहब को दे दूंगी। कितनी अच्छी मशर की औरत हूँ मैं तो जी मैंने एक अंडा फ्रिज जब खोला तो एक ही पड़ा था, और उसने मुझसे कहा कि बाजी फ़ाइज़ा, अगर आपने मुझे यूज़ करना है तो ठीक है, अदरवाइज़ फ्रिज बंद करें और जाके अपने आलू मटर पकाएं। मैं क्या, ना ना अंडे भाई, आप आए मेरी देगची में और हम ना आपको खा के इंजॉय करते हैं। तो जी फिर मैंने एक ही अंडा उबाला। फिर उसके बाद जब मेरे आलू मटर भून गए, उसमें मैंने डाला पानी, और फिर मैंने अंडे को कहा चल तू अपनी स्विमिंग इंजॉय कर तो जी फिर उसमें मैंने डाली काली मिर्चें और गरम मसाला, और हांडी मैंने रख दी दम पे। अरे फ़ाइज़ा कहाँ जा रही हो? जाती हूँ, बताती हूँ, आज बहुत काम है और आपने मेरे साथ साथ रहना है, मुझे मशवरा देना है। कौन सा मशवरा? अरे बाबा मशवरा है ना, मुझे अभी बताती हूँ, सब्र करें, लाइट्स तो ऑन कर लूँ, इतना अंधेरे में तो आपको कुछ नज़र भी नहीं आएगा। अच्छा जी, कमरा तो मेरा है सेट वेट, माशाल्लाह माशाल्लाह फ़ाइज़ा। अरे ये देख लो ज़रा, तकिए यूज़ करके प्रॉपर तरीके से नहीं रखे हुए, बहुत ही बुरी बात है ये। जब आप अपने कमरे से निकलें, अपना कमरा सेट करके निकला करें, ऐसे जी बेडशीट से ही करें, प्रॉपर से तकिए रखें, अपने सारे जूते साइड पे रखें, फालतू हैंगर वहाँ से उठाएं, अपने ब्लैंकेट को तह लगाएं हैं। देखिए कितनी प्यारी मैंने बेडशीट बिछाई और साथ में फ्लीस मैच किया मैंने, इन्नी प्यारी। जब मैं कमरा रोशन किया तो अंदर तो इतना सब्ज़ा मेरे कमरे 'ਚ हैं, तो मैं खुश ही हो गई। ਤੇ ਇਹ ਵੇਖੋ ਜ਼ਰਾ, ਇਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਗੋਭੀ ਦੇ ਫੁੱਲ ਹੋਣ ਮਾਲਟੇ ਕਲਰ ਦੇ
ਤੇ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਰੰਗ ਲੱਗੇ अपने कमरे की चादर दे। आए 12 बज गए, 12 1 बजे तो मेरे मियाँ साहब ने आ जाना है। उससे पहले पहले फ़ायज़ा अपना खलारा समेट ले। हंडिया तो बन गई है, टेंशन कोई नहीं है, अब हूँ मैं वेली। हैं सुबह सुबह जब ख़वातीन उठ के हंडिया बना लेना, इसका मतलब है कि बस अब उनकी मौज लग गई, सारा दिन वो वेली जो मर्ज़ी कर सकती हैं। अच्छा जी, ये देखिए मैंने सूरत फातिहा लगाई हुई थी, ये 7 दफ़ा आप पढ़ के अपने ऊपर दम करें। अगर आपको कोई भी बीमारी है, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको शफा अता फरमाएगा, और हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। चलें जी, अब आ रहा है एक फंक्शन जी। आजकल सीज़न जो चल रहा है रुखसतियों का, ढोलकियों का, वलीमे शलीमे, तो जी आज हम भी कोई करेंगे तैयारी किसी इवेंट की, क्योंकि एक बन्नो रानी जा रही है ससुराल, तो हम जाएंगे उसको रुखसत करने। तो जी आप मेरे साथ रहिएगा, और आज आपने मुझे मशवरा देना है कि मैं कौन सा ड्रेस चूज़ करूं। चलें जी, ये देखें लॉन के कपड़े आ गए फालतू अलमारी में। जौन सी अलमारी का खाना यूज़ नहीं होता वहाँ पर जी सारे चले जाते हैं लॉन के कपड़े। अब इतने अच्छे मैंने इस्त्री किए हैं, तो मेरा दिल नहीं किया कि मैंने हैंगर से उतार के इनको बर्बाद करके शॉपर में डालूं। मैंने इनको ऐसे ही हैंग कर दिया, तो मैंने कहा फिर पहन लेंगे। अब ये पहने ही नहीं गए तो मैं क्या करूं, मौसम चेंज हो गया है ना। अब तो बंदा सिल्क पहने, विस्कोस पहने, तो लॉन पहन पहन के तो वैसे ही अक गए हैं। तो जी इनको हम अल्लाह ने ज़िंदगी सेहत दी, तो हम इन्हें अगले साल पहनेंगे। तो मैंने तब तक इनको ज़रा साइड पे कर दिया। तो जी बाकी जो हैं मेरे सर्दियों के कपड़े वो मैंने प्रेस करके रख दिए। चलो जी, आज हम खोलते हैं अपना बक्सा। जी हाँ, ये जो होता है ना टैची, इसमें होते हैं ब्याहों वाले कपड़े, शादियों वाले, बैंड बाजों वाले। जी हाँ, चलें जी, इसको आज हम खोलते हैं और सिलेक्ट करते हैं अपना मेहंदी का ड्रेस। आप भी मुझे बताइएगा कि आप मेहंदी के फंक्शन पे कौन सा कलर पहनना पसंद करते हैं। रेड, येलो, ग्रीन, मल्टी, सब कुछ मुझे बताइएगा। तो जी आज ये भी बड़ा ही काम होता है। मैं कहनी है ब्याहां दा सीज़न आ जाए ना, तो बस उथों वो चीज़ दुपट्टा कड्डो, उथों जुत्तियां कड्डो, उथों क्लच कड्डो, हैं घर इंज हो जाता जितना ना बस बरात तुहाडे घर ही आ गई है। तो जी सारा घर ही उल्टा हो जाता है। वो भी एक ज़माने होते थे जी कि शादियां होती थी, 5-5 दिन पहले घरों में मेहमान आते थे, बाहर देगां तड़कदियां सी हैं। तो जी मैं कहनी है कि उत्थे तंबू लग जाने, जोड़ी लाला लाला मचनी उत्थे। लोगों के घर च लोगों ने पागल हो जाना। तो जी बजुर्गों ने मंजे मान लेने, तो निक्कियां ने नसदे फिरना। तो शादियां होर सी ते उन्हां दी रौनकां भी होर सी। हुण ते जी हॉल 'चों आओ ते हॉल तो ही वापस चले जाओ। शादी वाले लोग भी कहते बस जी हॉल 'च ही आ जाना तुसी। हैं घर का एड्रैस लिखते ही नहीं, हॉल का एड्रैस लिखते अगले। तो जी ये देखें मेरा जो है ना सलीका आपको नज़र आ रहा होगा, टपक टपक के जो है वो टैची से बाहर आ रहा है। तो कोई नहीं जी, बस ऐसे ही वो एक फंक्शन ख़त्म हुआ था, 2 शादियां थी हमारी फैमिली में। उसके बाद बस आके फटाफट कपड़े जो है ना टैची में वैसे ही रख दिए सेट करने का, उसके बाद टाइम ही नहीं मिला। चलें जी, ये देखिए मेरे पास एक ना दुपट्टा ऑरेंज कलर का नेट का, कितना ये खूबसूरत है मुझे ये बड़ा ही प्यारा लगता है। इसके साथ ना मेरा ये केसरिया का एक सूट था बॉटम ग्रीन कलर का, तो वो सूट मैंने बड़ा पहना, तो मैंने दुपट्टा ना संभाल लिया। तो बुढ़ियां नूं ना दुपट्टियां नाल प्यार भी बड़ा हुंदा है। वो कहंदियां असीं यह सूट इहदे नाल बना लांगे, इहदे नाल वो सूट बना लांगे। तो मैंने भी ना ये रखा हुआ है, तो अभी तक इसकी नौबत नहीं आई कि मैं इसको स्टिच करा सकूं। तो ये देखिए कितना प्यारा कम्बिनेशन है। ये ना मैंने एक सिल्क का, रॉ सिल्क का मैंने लिया हुआ है सूट, तो उसके साथ ना मेरा दिल करता है ये मैं ड्रेस बनाऊं। तो आप मुझे मशवरा देना, मुझे बताना कि मैं इसको इसी कलर के साथ बनाऊं, ऑरेंज कलर के साथ बनाऊं, गोल्डन के साथ बनाऊं, ब्लैक के साथ बनाऊं। तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि मुझे ना काफ़ी अरसे से मैंने ये रखा हुआ है और मुझे ना समझ नहीं आती।
ہر فنکشن پہ میں نیا سوٹ بنا لیتی ہوں، اور یہ 2 دوپٹے جو ہے نا یہ وہیں کے وہیں رہتے ہیں۔ اچھا جی، یہ تو جی بڑا ہی ہسٹوریکل دوپٹہ ہے، یہ نا میری باجی کی شادی ہوئی تو اس پہ ہم سب نے یلو ڈریس پہنے اور ہم نے نا یہ دوپٹے بنوائے۔ یہ جی مشین سے نہیں، ایک ہماری بڑی پیاری آنٹی تھی، انہوں نے ہاتھوں کے ساتھ ہمیں یہ دوپٹے تیار کر کے دیے، یہ سب ہینڈ میڈ ہے۔ انہوں نے یہ سارے گوٹے کی جو لائنیں ہیں ان کو ٹانکا، اتنا خوبصورت انہوں نے ہمیں یہ ڈریس تیار کر کے دیے اور سب کو بڑے ہی پسند آئے تھے۔ تو یہ میں نے تب کا دوپٹہ سنبھالا ہوا ہے، اس کی شادی کو میرے خیال میں ہو گئے ہیں کوئی 25 سال ہو گئے ہیں، تو یا پھر شاید اس سے زیادہ ہو گئے ہوں گے 1-2۔ تو جی میں نے تب سے یہ دوپٹہ رکھا ہوا ہے اور اس کے ساتھ میں تب سے سوٹ ڈیسائیڈ کر رہی ہوں کہ میں اس کے ساتھ کیسا بناؤں اور کیسا نہ بناؤں۔ بس ہر ایونٹ پہ نیا ڈریس لے لیتی ہوں اور یہ وہیں کا وہیں بیچارہ لٹکا رہ جاتا ہے، اور جب میں اس کو کسی کو دینے لگتی ہوں تو میں کہتی ہوں نہیں یہ اس دوپٹے سے مجھے بڑا پیار ہے، اس کے ساتھ میں نے سوٹ بنانا ہی بنانا ہے۔ اچھا جی، اب وہ تو ہو گیا سائڈ پہ کام، وہ تو بازار جاؤں گی پھر کبھی اس کے ساتھ خریدوں گی۔ ارے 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 ارے، یہ تو بڑا پیارا ہے جھالر والا، واہ جی واہ، کیا ٹسلز لگائے ہیں فائزہ، اتنے خوبصورت، یہ تو بہت ہی پیارا ڈریس ہے۔ یہ پہنا جا سکتا ہے مہندی پہ۔ اس کو کرتے ہیں ذرا سائڈ پہ اور غور کرتے ہیں اس پہ۔ یہ دیکھیں میں نے اس پہ گوٹے کی پائپنگ لگائی، یہ میں نے عاصم جوفا سے آرڈر کیا تھا آن لائن، تو یقین کریں اتنا خوبصورت کلر آیا، یہ اتنا خوبصورت آیا، لیکن یہ بھی ابھی تک مجھے پہننا نصیب ہی نہیں ہوا۔ بس اس کو نکالتی ہوں اور پھر میں کہتی ہوں نہیں کسی اور اچھے سے فنکشن پہ پہنوں گی، اچھا اب نہیں، اچھا اب تب پہنوں گی، لیکن آج میں سوچ رہی ہوں میں یہ والا پہن ہی لوں۔ اچھا جی، یہ دیکھیں میں نے ایک آف وائٹ کلر کا ڈریس لیا تھا، لیکن یہ مہندیوں پہ بالکل اچھا نہیں لگتا، یہ ولیمے کا کلر ہے، یہ ولیمے کے فنکشنز پہ ہی اچھا لگتا ہے۔ تو اب ایک میرے پاس یہ اورنج اور ہے اور گرین ہے، تو یہ والا دیکھتے ہیں اس میں کیا ہے۔ اچھا جی، اب آپ کمنٹس کر کے مجھے بتا بھی دینا کون سا والا ڈریس سب سے اچھا تھا۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ میں نے لیا تھا سفائر سے، ریڈی میڈ شرٹ تھی اور اس کے ساتھ میں نے شفون کا دوپٹہ لیا، ٹسلز لگوائے، اس پہ میں نے یہ کرن لگوائی۔ کرن بڑی سونی لگتی ہے، جڑی پرانے زمانے ساڈی ماواں دے دوپٹے ہوندے سی نا، اننے سونے لگتے ہوندے سی۔ ایک یہ دیکھیں جی، یہ پیرٹ گرین ہے، یہ بھی کتنا پیارا ہے۔ فائزہ تمہارے تو سارے ہی ڈریس بڑے پیارے ہیں آپ کو پسند آئے تو لائک کرنا، کمنٹس کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا، اور جی چینل کو بیل آئیکن پریس کر دینا تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے۔ چلیں جی، اب میں آپ کو فل لک دکھاتی ہوں۔ تو یہ بھی اچھا ہے، بہت اچھا ہے، پہنوں گی تو میں گرین کلر ہی۔ اب میں کیا کروں، مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی، یقین کریں سارے ہی اچھے لگ رہے ہیں، ہن کی کراں میں ساری پالا نہیں پانا تو ایک ہی ہے گا۔ تو آئے ہائے، یہ دیکھو ذرا، جیسے آسمان پہ چاند چمکتا ہے ویسے چمک رہا ہے میرا جوڑا، کیا بات ہے۔ اور اس کا شرارہ، اوئے ہوئے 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 ہوئے، زبردست۔ فائزہ یہی پہن لے آج تو۔ اچھا سوچتے ہیں، دیکھتے ہیں تو جی پھر ابھی اگلا بھی دیکھ لینا، پھر ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ یہ جی بڑا ہی رفڑ ہوتا ہے، جدو کوئی موقع ہوئے نا باجیاں نو، اپنی بھیناں نو فون کر کے پوچھیدا ہے باجی کیڑا جوڑا پاواں، باجی تو دس، باجی تو مشورہ دینا کی کراں میں ہیں۔ بھیناں جیڑیاں نا اللہ دی نعمتاں ہوندیاں، تے ہر مشورہ بھین نو کرنا ہوندا ہے، اچھا اودے نال میں کیڑا پرس لواں، اودے نال میں کیڑی جُتی پاواں، کیڑا رنگ سجے گا مینوں۔ تو جی پھر باجی بتا دیتی اچھا یہ کر لو، یہ ناپ کرو۔ تو جی یہی بہنوں کا آپس میں پیار محبت ہوتا ہے، ہر چیز میں صلاح مشورے کرتی رہتی ہیں آپس میں۔ تو جی اسی طرح نا مجھے آج اپنا بکسا کھولتے ہوئے یاد آئی اپنی مما کی۔ سارے اسی طرح کرتے ہیں، ماؤں کا بھی نا ایک ٹچ ہی ہوتا ہے جس میں ان کی ساڑیاں، پشواس اور ان کے کپڑے کچھ سلے کچھ ان سلے پڑے ہوتے ہیں جو ان کی شادیوں کے ہوتے ہیں۔ اسی جوان ہو جاندے، ساڈے بیاہ ہو جاندے، لیکن وہ ادا ہی پے رہتے
تو جی وہ چھوٹے ہوتے پھر تو وہ مائیں دے دیتی ہیں ہمیں بڑے ہو کے، لیکن نا بچپن میں وہ بڑا ہی ایک خزانہ لگتا ہے، بڑا وہ شوق ہوتا ہے، ٹیچی کھولو، ماؤں کی ساڑیاں نکالو، ماؤں کے کپڑے دیکھو تو دل کرتا ہے انی اے دولت ہے، اے ہی سارے کپڑے تو دل کرتا ہے وہ سارا ٹیچی جڑا نا ساڑے نام ماں لکھ دوے۔ تو جی میں تو ایسے ہی کرتی ہوتی تھی، اوپر چھتی پہ چڑھ جانا، ٹرنک کھول لینا تو امی کے سارے کپڑے نکال کر کے امی یہ میں لے لوں، یہ میں بنا لوں، تو امی نے کہنا تو کھلارے پائی جانی، بند کر دے، بند رکھ دے، خراب کر دیں گی تو پھر ایک ویلا آندا ہے تو ماواں آپ ہی اس شیواں اپنی دھیاں نوں دے دینی بڑے چاہ نال۔ پھر مزہ بھی بڑا آندا ہے جدوں اسی انہاں دے جوڑے پا پھرتے ہیں نا تو دسدے ہیں ساڈی ماں دی مہندی دا دوپٹہ وا، اے ساڈی ماں دا سوٹ ہے تو جی اچھا پھر ہم اب کرتے ہیں جی کلچ سلیکٹ، کون سا والا کلچ لیں؟ تو یہ دیکھیں کتنا پیارا ملٹی کلر کا جگ مگ کرتا ہے، ہائے ہائے یہ تو دیکھو کیا بات ہے فائزہ، بڑی کلیکشن رکھی ہوئی ہے جی ہاں۔ اب بندہ جوڑا لے تو ساتھ پرس نہ پکڑے ویسے تو جدوں دی میں یوٹیوبر بنی ہے تو پرس دی نوبت ہی نہیں آتی، کیونکہ ہاتھ چوں موبائل نکلے تو پرس پھڑانا میں۔ چلیں جی میں نے پرس سلیکٹ کیا تھا گولڈن اور سلور والا۔ اچھا جی اب یہ دیکھیں یہ میرے اتنے اچھے نیل ریموور پیڈس ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، یقین کریں اب تو اس کو یہ آ گئے ہیں اور مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا نا۔ جہال پہ عظیم سینٹر ہے انہوں نے یہ مجھے دیے، نیل پالش اتنی اچھی اترتی ہے اس سے کہ میں آپ کو کیا ہی بتاؤں، اور کوئی مسئلہ نہیں کہ جی نیل ریموور لے کے آؤ اور اس کے ساتھ کاٹن ڈھونڈتے پھرو اور پھر کرو، یہ آرام سے ایک اٹھایا اور نیل پالش اتار لی۔ اچھا یہ میری نا پیل آف میرے پاس نیل پینٹ تھے جو میں نے دراز سے آرڈر کیے تھے اور اتنے یہ اچھے، میں کہتی ہوں کیا ہی بات ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، آپ نے فنکشن پہ جانا ہے، نماز پڑھنی ہے تو آپ بیٹھے رہو جی، میرے تو ہاتھوں پہ نیل پینٹ لگا ہے، میں وضو کیسے کروں، میں نماز کیسے پڑھوں؟ تو اب آپ کے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، آپ یہ والے جو ہے نا پیل آف جو ہاتھ سے اتر جاتے ہیں، جب آپ نے ان کو لگانا ہے ناخنوں پہ تو انہوں نے نا تھوڑی دیر بعد ہی، مطلب جب بھی آپ کا دل کرے آپ اس کو ہاتھ سے جیسے چھلکے کی طرح یہ نا اتر جائے گی آپ کے ناخنوں سے اور کوئی داغ بھی نہیں رہے گا۔ تو آپ نے نا یہ ضرور خریدیں، بڑی اچھی چیز تھی، میں تو اب یہی یوز کرتی ہوں۔ چلیں جی اب یہ تھی میری چوڑیاں سترنگی چوڑیاں، ہیلو میڈورا نیل ریموور، کبھی اس کے بغیر کوئی فنکشن ہو ہی نہیں سکتا تھا جن لوگوں نے یہ یوز کیا ہوا ہے نا تو انہیں پتہ ہے کہ یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی تھی، اگر کسی کے پاس ہوتی تھی سارے فنکشن میں لوگ اس کے پیچھے پیچھے ہوتے تھے، ہمیں نیل ریموور دے دو، ہمیں نیل ریموور دے دو تو جی اب تو زمانہ ہی بدل گیا۔ اچھا جی یہ کیا ہے؟ ارے یہ ہے میری ٹوٹی پوٹی جولری یہ بڑے کام کی چیز ہے اس لیے میں نے آپ کو دکھائی ہے۔ اس میں جی میرا میں نے کوئی جوڑ توڑ کرنی ہو تو میں اس سے کر لیتی ہوں چیزیں نکال کے۔ یہ میرے میاں صاحب کی گھڑی، آخر وہ بھی تو کچھ پہنیں گے نا تو جی یہ میں نے نکالی ان کے لیے واچ، میں نے کہا چلیں جی میرے میاں صاحب بھی ذرا سج دج جائیں گے تو پھر جی اب 2 دراز تو ہو گئے ہیں فارغ، اب تیسرا دیکھتے ہیں کون سا ہے۔ آہا یہ تو ہے میک اپ باکس تو جی اس میں میرا میک اپ پڑا ہے، میں نے سارے اپنے پف شف جو ہیں وہ میں نے شاپر میں رکھے ہیں تاکہ گندے نہ ہو جائیں، انہیں میں نے واش کر کے اچھے سے رکھا ہوا تھا۔ اچھا جی اب یہ کیا ہے فائزہ؟ یہ ہے آئی شیڈوز بھائی میں دکھاواں گی اپنا میک اپ کلیکشن پھر کسی دن، تو اگر آپ نے دیکھنی ہو انٹرسٹ ہو تو مجھے کمنٹس کر کے بتائیے گا، پھر میں آپ کو ضرور دکھاؤں گی اپنی میک اپ کلیکشن، بہت سمپل سی ہے۔ اچھا جی میں کہنی میرے تو قسمیں مونڈے رہ گئے، سوٹ کر دے ہیں، کلچ پسند کر دے، جولری کر دے، ابھی جولری تو میں نے پراپر آپ کو دکھائی نہیں، میں اتنا تھک گئی تو جی میں نے کہا بس ہن ذرا نا ریلیکس کریے تو باقی کام نہ پھر کران گے، جولری بعد چ کڈاں گے تو دیکھاں گے کیڑے جھمکے پائیے تے کیڑے کانٹے پائیے تے کیڑی چوڑیاں پائیے ہیں، بڑھیاں دا کوئی ایک سیاپا، بڑے سیاپے نے ہیں، اس لیے تو کہیں جانا بڑا ہی مشکل ہوتا ہے۔ چلو جی یہی رونق میلہ ہے۔ اب جی یہ تھا میرا ریلیکسنگ ٹائم، تو پھر جی میں نے آرام سے اپنا پکڑا موبائل اور میں کیا چلو ویکھیے ذرا کتنے لوگوں نے سبسکرائب کیتا تو ٹک ٹاک پہ کتنے لوگوں نے مجھے فالو کیا،
جی ہاں ٹک ٹاک پہ بھی میرا اکاؤنٹ اسی نام سے ہے لائف ود فائزہ. تو جی آپ فٹافٹ وہاں جائیں اور مجھے وہاں پہ بھی فالو کر لیں. چلیں جی میری ہنڈیا ہو گئی تیار. ہیلو کیسی ہو تم؟ ارے واہ تم تو بڑی حسین لگ رہی ہو. تو جی میں نے اپنے میاں صاحب سے کہا تندور سے روٹیاں لے آئیں, میں تو بہت تھک گئی ہوں. وہ بولے اوکے بیگم. تو جی میں نے فٹافٹ سے ہانڈی جو ہے وہ چولہے سے اتاری اور دیکھیں اتنا پیارا میرا بنا آلو مٹر کا شوربہ اور بیچ میں میرا اکلوتا انڈا. تو جی بہت ہی مزیدار یہ بنتا ہے اور تھوڑا سا اسے ٹھیک رکھا کریں, بہت پتلا پتلا اچھا نہیں لگتا. تو آپ مجھے نا کمنٹس کر کے بتائیے گا آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا.